बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तलाश न्यूज़ पर खुश आमदीद। मैं हूं ताज मोहम्मद जान। आज हमारे पास बड़े दबंग मौज़ूआत। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कुछ करने जा रही है उससे एक और 9 मई बरामद हो सकता है या नहीं, इस पर बात करेंगे। स्वाबी जलसे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तेवर बदले हुए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है, बानी चेयरमैन जो है इमरान खान, उन्होंने 13 अगस्त की रात को कारकुनों को कॉल दी है कि वो बाहर निकले। बांग्लादेश मॉडल तलबा तहरीक की तैयारियां, डेड लाइन दे दी गई है। ये जो तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफार्म्स हैं वहाँ से जो है इस तरह की इतलात आ रही हैं, इन पर बात करेंगे। इसके अलावा तूफ़ानी बारिशें इससे पहले भी हुई हैं, लेकिन आज की तूफ़ानी बारिश, उसके नताइज गली मोहल्ले जो ना वो पानी में डूब गए, इस पर बात करेंगे। मेरे साथ इन दोनों मौज़ूआत पर बात करने के लिए मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी निसार चौधरी साहब। किसी तारफ़ के मोहताज नहीं। चौधरी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहला सवाल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने स्वाबी का जलसा आपने देखा चौधरी साहब, उसके बाद जो ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तेवर कुछ बदले हुए हैं। हम पहले भी बात कर चुके हैं कि इसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को और लीडरशिप जो है सबको जो ना रिचार्ज कर दिया है, वो रिचार्ज हो चुके हैं। अब जो है बांग्लादेश का मामला वो सारा हमारे सामने है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जुड़े हुए जो तलबा हैं, उन्होंने बांग्लादेश मॉडल तलबा तहरीक की तैयारियां जो ना वो करने के लिए कुछ पर तोल रहे हैं और डेड लाइन उन्होंने दे दी है 30 अगस्त की। 30 अगस्त को इमरान को रिहा न किया गया तो 31 अगस्त को अडयाला जेल के बाहर जो ना वो धरना दिया जाएगा। एक तो तलबा के हवाले से ये जो तहरीक शुरू करने जा रहे हैं, जिसकी वो तैयारियां कर रहे हैं, इसकी थोड़ी सी डिटेल बताएं और क्या ये मुमकिन है कि अडयाला जेल के बाहर धरना दिया जाए? चौधरी साहब। ताज साहब, आपका बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपने बताया है कि स्वाबी जलसे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक नई जान जो है वो पैदा हो गई है, और दूसरा फिर आपने खुद जिक्र किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर हैं, वर्कर हैं, उनके तेवर भी जो हैं वो तब्दील हो चुके हैं। ये जलसा जो था आपके सामने बड़ा कामयाब जलसा था, लोगों की भरपूर शिरकत थी और काफ़ी अरसे के बाद गो के खैबर पख्तूनख्वा के अंदर स्वाबी में जलसा था और वहाँ पे हुकूमत भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। लेकिन मैं समझता हूँ कि फिर भी लोगों ने जिस तरीके से पूरे पाकिस्तान से बल्कि हाल ही ये खैबर पख्तूनख्वा से लोग शिरकत नहीं हुए, पंजाब से भी लोगों ने शिरकत की है, बलूचिस्तान से भी की है, सिंध से भी की है, तो जिसकी वजह से वो जलसा जो था बड़ा तारीखी जलसा बन गया था। और अब सूरत हाल चूँकि ऐसी बन चुकी है कि आपने खुद कहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अब जो है आर या पार की जो है ना वो सियासत जो है ना वो करना चाहती है, और क्या मकसद सिर्फ और सिर्फ जो उनके सामने है वो सिर्फ एक ही है कि किसी तरीके से बानी तहरीक इमरान खान साहब को जो है वो रिहा किया जाए। और उसके लिए फिर उन्होंने जो है जो पाकिस्तान के जो तलबा हैं और मुख्तलिफ जो तलबा तंजीमें हैं उनको मोबलाइज करने का प्रोग्राम उन्होंने बनाया है। स्पेशली जो 13 अगस्त की रात है, इस पर उन्होंने इमरान खान साहब का जो पैगाम है वो ये है कि तमाम पाकिस्तानी जो है वो 13 अगस्त की रात को जो है वो बाहर निकलें और भरपूर एहतजाज करें और हुकूमत को जो है वो अपना मैसेज जो है वो रिकॉर्ड करें। तो ये सूरत हाल है। तो दूसरा जो है मैं आपको बताना चाह रहा था कि ये 13 अगस्त के बाद लोग, अगर मैं समझता हूँ कि स्पेशली पंजाब के अंदर भी निकलते हैं और उसके बाद तलबा तंजीमें भी जो है वो एक फाल किरदार अदा कर सकते हैं। तो बांग्लादेश का जो आपने जिक्र किया है, जैसे कि बांग्लादेश में जो है इनकलाब आया है, वहाँ पे जो इनकलाब लेके आए हैं वो स्टूडेंट लेके आए हैं और उनका तल्लुक भी जो है वो एक ख़ास जमात के साथ है, जिसकी वजह से आपने देखा कि वहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर थी उसको जो है ना इक़्तिदार से महरूम होना पड़ा और फिर उनको बाद में जो है ना वो मुल्क छोड़ के भी भागना पड़ा। तो गुजारिश ये है कि पाकिस्तान के अंदर भी इस सूरत हाल जो है, ये तमाम जो आपके मुल्क के अंदर जो हालात बनते जा रहे हैं, स्पेशली आपकी जो मुल्क के अंदर बढ़ती हुई महंगाई है, बेरोज़गारी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के ऊपर जो जबरो तशद्दुद का जो सिलसिला जारी हुआ है, इस पे हो सकता है कि जो पाकिस्तानी नौजवान है वो जो है बाहर निकले। और हमने अब देखना यह है कि अगर 13 अगस्त की रात को कोई बड़ा इज्तिमा, बड़ी रैली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करने में कामयाब हो गई, तो फिर मैं समझता हूँ कि ये जो आपने बात की है 13 अगस्त को कोई रैली या जलसा जुलूस नहीं होगा, बल्कि उसके रात को 12 बजे आपको पता है लाल हवेली में भी एक रवायत चली आ रही है कि वहाँ पे आतिशबाजी होती है और वो रात जो होती है चांद रात की तरह जो ना हमारे नौजवान मनाते हैं और उसमें बाहर निकलते हैं सड़कों पे जो ना
گو کہ جس طرح یہ 14 اگست ہمارا یوم آزادی منایا جاتا ہے ایک دن پہلے 13 اگست کی رات کو، اس کا کوئی جواز نہیں ہے. ہمیں اللہ تعالیٰ کے حضور جو ہے نا شکرانے کے نوافل ادا کرنے چاہیے کہ اس نے ہمیں آزاد ملک دیا. اس میں ہمارے اسلاف جو ہے نا انہوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں، اور جو ہمیں اس کے نتیجے میں ملک ملا ہے، قدرت نے جو ہم پر مہربانی کی ہے، اس کا شکر جو نا وہ ادا کرنے کا یا جشن منانے کا جو طریقہ ہے وہ ایک ہی ہے کہ شکرانے کے نوافل ادا کیے جائیں، اللہ تعالیٰ کے حضور جو نا سر بسجود ہو کر ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے نہ صرف دعائیں کی جائیں بلکہ عملی کوشش کی جائے. ایسا بڑی خوبصورت میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ نے بات کی ہے اسپیشلی جشن آزادی کے حوالے سے، چونکہ 14 اگست میں اب دن تھوڑی رہ گئے ہیں، اور 13 اگست کی رات کو جو آپ نے کہا ہے کہ میں لوگ جو ہیں وہ نہ نکلیں بلکہ گھروں میں بیٹھ کے شکرانے کے نوافل ادا کریں، لیکن باہر نکل کے میرا مطلب ہے کہ وہ اپنی جو باجے اور یہ اس طرح کی جو ہلڑ بازی پرامن طریقے سے رہ کے، میرا مطلب ہے کہ وہ پرامن طریقے سے رہ کے اگر وہ باہر نکلنا چاہیں تو بالکل نکلیں، لیکن ہلر بازی سے جو ہے وہ گریز کریں. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آپ 14 اگست کے اوپر جو ایک بہت بڑے قسم کے پلاسٹک کے آپ نے دیکھے باجے آئے ہوئے جس کی وجہ سے آپ شور مچاتے ہیں، بجائے اس کے کہ ایک باجا جو ہے وہ 500 روپے کا آتا ہے جبکہ ایک پودا جو ہے وہ 100 روپے کا آتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ باجے میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب نے جو اپنے کارکنوں سے یہ کہا ہے نا کہ باہر نکلیں 13 اگست کی رات، تو اس رات کو کارکن جو باہر نکلیں گے انہوں نے یہی کچھ کرنا ہے جو باجے آپ نے وہ کیا ہے، اشارہ کیا ہے، اور اس طرح کی دیگر چیزیں، پٹاخے. ابھی چھوٹے چھوٹے بچے جو نا گلی بازاروں میں وہ جا کے دیکھیں گھروں کے باہر جو نا وہ پٹاخے اس طرح بجا رہے ہیں جس طرح کوئی عید ہوتی ہے یا کوئی جشن کا سما ہوتا ہے. بہرحال جو صاحب یہ ایک الگ موضوع ہے. میں جو آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ بنگلہ دیش ماڈل طلبہ تحریک کی تیاریاں ڈیڈ لائن بھی دے دی گئی ہے. سوشل میڈیا کے جو پلیٹ فارم ہے پاکستان تحریک انصاف سے، وہاں سے جو نا ایک موبلائزیشن جو نا اس کی جاری ہے اور طلباء کو موبلائز کیا جا رہا ہے، ان کو جو نا چارج کیا جا رہا ہے. یہ ایک اور ڈیجیٹل دہشت گردی کی تیاری نہیں ہے، یا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حق بجانے میں یہ ان کا جمہوری حق ہے؟ آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی، ایسا گزارش یہ ہے کہ جیسا کہ آپ نے بتایا ہے کہ ڈیڈ لائن جو ہے وہ 30 اگست کی دے دی گئی ہے، اور اس 30 اگست تک اگر عمران خان صاحب رہا نہیں ہوتے ہیں تو پھر یہ جو آپ بات بتا رہے ہیں کہ مختلف سوشل میڈیا کے اوپر جو اس وقت طلبہ تنظیموں کو جو ہے وہ متحد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا پھر ان کو جو ہے آپ ایک طرح سے، میرا مطلب ہے کہ کوشش آپ کی یہی ہے کہ وہ اپنے گھروں سے، اسکولوں سے، کالجوں سے، یونیورسٹیوں سے باہر نکل کر ایک منظم جو ہے نا وہ تحریک چلائیں. جس طریقے سے بنگلہ دیش میں جو ہے طلباء جو ہے انقلاب لے کے آئیں، اسی طریقے کا ایک انقلاب جو ہے وہ پاکستان میں بھی آئے، تاکہ یہاں کے جو اس وقت حکمران ہیں جو انہوں نے اپنے اس وقت لوگوں کے اوپر جس طرح انہوں نے جو صاحب انقلاب سے ہماری مراد صرف حکمرانوں کی تبدیلی نہیں ہے بلکہ عوام کو درپیش جو مسائل ہیں جن کے لیے دھرنا دیا ہوا ہے جماعت اسلامی نے، سب سے بڑا ان کا مطالبہ جو نا آئی پی پیز، یہ مہنگے ترین جو نا معاہدے پاکستان کے عوام کے سروں پر لادنے والے جو لوگ ہیں ان کا محاسبہ ہونا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہم بھی اس کی حمایت کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ دیگر جو مسائل ہیں، عوام 2 وقت کی جو روٹی ہے اس کو جو نا اس کے حصول کے لیے جو نا ان کو اتنی زیادہ جدوجہد کرنی پڑتی ہے، لیکن اس کے باوجود مہینے کے شروع میں یا آخر میں بل اتنا آ جاتا ہے بجلی کا کہ ان کے پاس باقی کچھ بچتا ہی نہیں ہے کہ وہ جو نا اپنے کھانے پینے کا بندوبست کر سکیں، ادھار لیتے ہیں. پھر اور جو مسائل ہیں لوگوں کے، انصاف ہے، تعلیم ہے، صحت کے معاملات ہیں، اس کے ساتھ جڑے ہوئے دیگر معاملات ہیں. اگر یہ مسائل جو نا حل ہوتے ہیں، سب سے بڑا مسئلہ معیشت کا ہے. معیشت اگر ٹھیک ہو جاتی ہے، نہ صرف ملک کی معیشت، قومی معیشت، بلکہ ہر آدمی کی، میری، آپ کی، ہم سب کی معیشت جو ہے نا اگر ٹھیک راستے پر چل نکلتی ہے تو یہ سب سے بڑا انقلاب ہے. طاہر صاحب دیکھیں جی، گزارش یہ ہے کہ بالکل آپ نے بڑی خوبصورت میں سمجھتا ہوں کہ باتیں کی ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس وقت عوام کے حقوق جو ہیں وہ ان کو نہیں ملتے ہیں، یا ان کے جو حقوق ہیں وہ غصب کیے جاتے ہیں، آپ کا جو ہے آپ کے ملک کے اندر جو ہے نا جینا جو ہے وہ حرام ہو جاتا ہے. تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ جیسے بنگلہ دیش میں طلباء باہر نکلے ہیں اور انہوں نے وہاں کی حکومت کا دھرن تختہ کر دیا، اسی طریقے سے پاکستان میں بھی ہو سکتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی الارمنگ بات ہے پاکستان کے حکمرانوں کے لیے کہ وہ سمجھ جائیں، اور وہ اس وقت جو پاکستان کے مسائل ہیں. بالکل آپ نے بالکل وجہ فرمایا. میں اب جو پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ کچھ جو موبلائزیشن کی تحریک ہے اس حوالے سے کچھ
جو پوسٹیں چل رہی ہیں. ایک پوسٹ ہے میرے سامنے, اس میں لوگوں کو کیسے تیار کرنا ہے یہ ایک سوالیہ نشان کے ساتھ جو نا لکھا گیا ہے. پھر انہوں نے کہا جی کہ ایک بڑا سوال ہے مگر میں آپ کو آسان طریقے سے بتاتا ہوں. اب یہ نہیں پتہ یہ انیشیٹ کرنے والا کون آدمی ہو سکتا ہے. تمام طلباء اپنے اسکول, کالجز اور یونیورسٹیز میں میٹنگز بلائیں, سیمینارز کریں, ہر روز کی بنیاد پر لوگوں کو اکٹھا کریں اور لانگ مارچ کی تیاری کروائیں. اس کے علاوہ اپنے گلی محلے, گاؤں, شہر, دوستوں, رشتہ داروں سے اس پہ بات کریں, ان کو تیار کروائیں. اگست کے بعد تمام تعلیمی اداروں کا بائیکاٹ کیا جائے. یہ وہ پوسٹ ہے, میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا. اسی طرح ملک گیر شٹر ڈاؤن کی ہڑتال کی کال دی جائے. اپنے اپنے علاقوں سے گروپ کی شکل میں نکلنا ہے, جو سواری ملتی ہے لے آئیں. ایک بیگ اپنے ساتھ رکھیں, اس میں 2 ٹراؤزر ہوں, شرٹس ہوں اور فرسٹ ایڈ کی ادویات, کھجوریں, پانی اور اس طرح کی چیزیں جو نا یہ ایک موبلائز کرنے کی کوشش ہے عوام کو. چوہے صاحب بائیکاٹ کرنا تعلیمی اداروں کا شٹر ڈاؤن, میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی درست عمل ہوگا اور اس طرح جو نا ہم کوئی جو نا اپنی ملک کی خدمت کر سکیں گے. کیا کہتے ہیں جی بالکل آپ نے درست فرمایا. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ جیسا کہ آپ نے بتایا ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر مختلف قسم کی جو ہے وہ پوسٹیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں اور انہوں نے ساتھ میرا مطلب کہ اس کو نتھی کر دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ واقعی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے میسج ہے یا پھر یہ اپنی طور پہ لوگوں نے جو ہے نا یہ پوسٹیں جو ہے نا وہ لگا کے رکھ دی ہیں. اور پھر بڑا اچھا آپ نے کہا ہے کہ تعلیمی اداروں کا بائیکاٹ یا پھر اس کے بعد میرا مطلب ہے کہ اس طریقے سے ہاں نام نہیں ہے آپ نے بتا دیا. تو گزارش یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل بھی درست بات نہیں ہے, لیکن آپ کے ملک کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ کا ملک ہے وہ انقلاب کی جانب بڑھ رہا ہے. آپ کے ملک میں بھی جو ہے انقلاب آ سکتا ہے. آپ کی عوام آج اس مقام پر پہنچ چکی ہے کہ اس کے جو بجلی کے بل ہیں وہ ادا کرنے کی سکت نہیں رہی ہے. اور آپ نے دیکھا کہ راولپنڈی میں جو جماعت اسلامی کا دھرنا ہے اس کو 14واں روز ہو چکا ہے اور ابھی تک جو ہے وہ ڈیڈ لاک کا شکار ہے. حکومت اس دھرنے کو جو ہے طوالت جو ہے نا وہ دے رہی ہے اور کسی طریقے سے دور بھی مذاکرات کا ناکام ہو چکا ہے. بہرحال چوہے صاحب ہمارے پاس موضوعات ایک دو باقی ہیں, ٹائم جو نا اس کا دامن بڑا کم ہے. عمران خان کی معافی کے بڑے چرچے ہیں چوہے صاحب کہ عمران خان نے معافی مانگ لی ہے. ہر طرف جو نا خاص طور پہ حکومتی جو عہدیدار ہیں وہ اس کو بڑا جو نا ایکسپلائٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان نے بالآخر معافی مانگ لی ہے. یہ معاملہ کیا ہے؟ واقعی انہوں نے معافی مانگی ہے یا سیاق و سباق سے ہٹ کر صرف ایک جملہ جو نا عمران خان کا اس کو زیادہ پروموٹ کیا جا رہا ہے؟ کیا معاملہ ہے چوہے صاحب؟ تاج صاحب بڑا خوبصورت آپ نے جو ہے نا سوال کیا ہے سر, لیکن مختصر اس کا جواب بالکل میں نہیں دوں گا, بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو جواب دوں گا, آپ کو سننا پڑے گا. گزارش یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جو مشروط اس کی رکھی ہے, معافی کی شرط رکھی ہے, تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ مجھے جو فوٹیج ہیں وہ دکھا دیں, میرا اگر ورکر ان حملوں میں یا ان جو تنصیبات تھیں, ہماری قومی تنصیبات تھیں, ان میں ملوث نکلا تو میں پوری قوم کے سامنے جو ہے معافی مانگوں گا. اسی چیز کو جو ہے نا آگے لے کے جو حکومتی جو ہمارے وزراء ہیں, اسپیشل عطا اللہ تارڑ صاحب ہیں, خواجہ آصف صاحب ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ یہ دیکھیں جی عمران خان نے میرا مطلب ہے کہ مشروط جو ہے وہ شرط رکھ دی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کیا نام ہے کہ قوم سے معافی مانگنے کو تیار ہوں. انہوں نے کہا ایسی بات بالکل نہیں ہے. ان کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ اگر تو میں یا میری جماعت کسی مقام پہ بھی قصوروار نکلتی ہے تو میں بالکل معافی مانگوں گا, مجھے معافی مانگنے میں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن آپ یہ مت سمجھیں کہ میرا مطلب ہے کہ ہمارا سانحہ مئی کے اندر کوئی اس طرح کا کردار تھا, ہمیں اس میں صرف اور صرف ملوث کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ دونوں جانب سے جو ہے نا اپنے اپنے موقف پر جو ہے نا وہ لوگ اب بات کرتے ہیں, جبکہ عمران خان صاحب کا جو موقف ہے کہ میں مشروط معافی مانگنے کو تیار ہوں, تو مشروط معافی وہ انہوں نے جو CTC ویڈیو فوٹیج جو ہے وہ جو ابھی تک آپ نے میرا مطلب ہے کہ غائب کی ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں وہ سامنے لے کے آئیں اور قوم کو دکھائیں. اگر اس میں قصوروار ثابت ہو تو میں قوم سے معافی مانگوں گا. جی چوہے صاحب بالکل صحیح ہے. اچھا چوہے صاحب برسات جو نا برکھا بڑی کھل کر برس رہی ہے, پچھلے دنوں بھی ہوا, لیکن آج جو بارش ہوئی ہے یہ گزشتہ رات کو راولپنڈی اسلام آباد میں خاص طور پہ اور مضافات میں اس کے کافی سارے علاقے شامل ہیں. اس میں گلیاں, سڑکیں, بازار وہ تالاب کا منظر پیش کر رہے تھے, دریاؤں کا منظر پیش کر رہے تھے. لوگوں کے گھروں میں پانی گھس گیا ہے. الیکٹرک جو ان کی جو اپلائنسز ہیں اس میں فریج ہے, ٹی وی ہے, اس طرح کی دیگر جتنا بھائی سامان ہے وہ سارا جل گیا ہے اور لاکھوں کا نقصان, لوگ ڈوب گئے ہیں اور ان کے گھر جو ہے نا وہ اس وقت تالاب بنے ہوئے ہیں. یہ جو سب حکومت جو ہے نا اس کے تو دعوے یہ تھے کہ ہم جو ہے نا
नाला लेक की सफाई और पानी की जो निकासी का जितना भी सिस्टम है उसको अपडेट कर रहे हैं और कर दिया है, और आवाम जो है ना इस बला से महफूज रहेंगे। लेकिन इसके बावजूद जो कुछ आप देख रहे हैं, क्या उसको देखते हुए आप समझते हैं कि हुकूमत ने मुनासिब इंतजाम किए थे इस सूरत हाल से बचने के लिए? जी ताहिर साहब, गुजारिश है कि आज जो सुबह बारिश हुई है वो इंतहाई मैं समझता हूँ कि तेज़ रफ्तारी के साथ हुई है और काफ़ी देर तक वो बारिश हुई है, जिसकी वजह से रावलपिंडी के जो नशेबी इलाके हैं जिसमें बेशुमार इलाके मैं नाम नहीं लेता, स्पेशली जो हमारा रावलपिंडी के दरमियान में से एक नाला गुजरता है, नाला लई, वो उसकी जो पोजीशन थी, वो जो उसकी हद है वो क्रॉस कर गई, जिसकी वजह से इंतज़ामिया को फौरी तौर पर हल्ला टोना पड़ा और फिर उन्होंने वहाँ पर पहुँच के जो है वो ऐलानात भी करवाए, सायरन भी बजाए, और फिर उन्होंने 112 के अलावा जो है हमारे अस्करी अदारे हैं, पाक आर्मी है, उनको भी जो है वो तलब करी है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि बारिश के थम जाने के बाद जो है ये जो सैलाबी सूरत हाल थी ये बड़ी कम हो गई है। अब रहा आपका जो क्वेश्चन है, मैं उसकी तरफ आता हूँ कि हुकूमती दावे जो हैं ये होते हैं, हर साल होते हैं, और मैं समझता हूँ कि सामान भी हर साल आता है और अपने साथ तबाही और बर्बादी लेके आता है। स्पेशली जो हमारे ताजर हैं, उनकी जो कारोबारी मराकज़ हैं, उनकी दुकानों में पानी चला जाता है, उनके घरों में पानी चला जाता है, बल्कि अब तो जो आम आबादी हैं उनके भी घरों में पानी जो है ना वो चला जाता है। इसका जो मैं समझता हूँ कि हल है वो यही है कि आप हर साल जो है नाला लई की जो है वो सफाई करवानी चाहिए। जो दीगर नाले हैं आपके शहर को के अंदर बहते हैं उनकी भी सफाई होनी चाहिए। और मैं समझता हूँ कि हुकूमत का बड़ा ऐसा इकदाम है कि उन्होंने कुछ अर्सा पहले जो है ना शॉपिंग बैग के ऊपर पाबंदी लगाई थी। ये जितना भी सत्यानाश आपका किया हुआ है शहर के अंदर पानी का जो है निकासी ना होने की वजह से, ये सब शॉपिंग बैग का किया धरा है। हम लोग जो है शॉपिंग बैग का जो है ना बेदरेग इस्तेमाल करते हैं, फिर उसी को इस्तेमाल करने के बाद हम उन नालों में फेंक देते हैं, जिसकी वजह से पानी का फ्लो जो है उस तरीके से नहीं रहता और सैलाबी सूरत हाल बन जाती है, जो लोगों की बड़ी परेशानी का बायस बनती है। सिविल लाइनें बंद हो जाती हैं। बिल्कुल आपने सही फरमाया चौधरी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे पास जो ना ज़्यादा वक्त नहीं है, इसी के साथ मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ और अपने नाजरीन से भी इस दुआ के साथ इजाज़त चाहता हूँ कि जहाँ पर रहें खुश रहें, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।